بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. امید کہ نشوندرو جوڑ وش بیان اللہ شمار عزت بدم منی ایک ٹاپک کے موضوع سلیکٹ کو تھا. چونکہ یہ موضوع اما ساری ہے کہ منی ویڈیو اتکگت لتیں پوائنٹ میں بیان کو تگا یہ اما یہ تسلسل جاری ہے. چونکہ بعضیں پوائنٹ ہے اسیں تقریباً پچاراں پچاس آچے گیشتر پوائنٹ استے انسان ہوتی شخصیت ہوتی کردار جو اس نے چوں اجاگر کہاں یا چوں مضبوط بنائیں اور ہوتی کردار تو کا خواہاں جو استیں اسکیلاں بیاری ہیں کہ خواہاں جو استیں ایبلٹی آئی تو کا بیتیں تاکہ دنیا اور معاشرہ عزت اور احترام پہ گم اور دمیشن کی لتیں قابلیت لتیں جو استیں انسان تو کا اونر با لتیں اسکیل با تو ہر چیزیں یک پوزیٹیو استعمالی بھی تھیں یک نگیٹیو استعمالی بھی تھیں. منی ساری ویڈیو چ بغیر اے ویڈیو تو کا شما چار گاچ بہت وہ پچاریں کہ پوزیٹیویں جو استیں نظریہ سوچ اور خیالات اور آئی سرا پوزیٹیو استعمال کرنا کجامے اور نگیٹیو استعمال کرنا کجامے. من کوشش کی نہیں کہ یک کے بیان پہ کہ نہیں بڑے بعض ویڈیو تو کہ میں یک کے صرف پوزیٹیو بیان کو تھا کہ شر چوں استعمال بھی تھیں اور لگتیں جو استیں ٹاپک میں بیان کو تھا خراب چوں استعمال ہوا اور بعض ٹاپک تو کہ میں دو واضح کو تھا خراب چوں استعمال ہوا شر چوں استعمال ہوا. چونکہ مرچی یک موضوع جو تسلسل ہمارا یہ جاری ہے مرچی اولی مو پوائنٹ جو استے نوٹ کو تھا کہ بہادری چیارا گشم پچھا بہادری یہ دو فیلو ہاں یک لگتی مردوں ڈننا چھے بہادری یعنی خوددار مردوں میں بہادر مردوں میں اور مردوں کو بالکل آئی جو استے ڈننا چھے زانک بھی کہ بہادر مردوں میں بھلے لگتی مردوں انٹرنلی بہادر یعنی آ حق کے سرا قائم ہے حق کے سرا سمجھوتا نہ کہاں اور وہ جو استے ارچی کے حق اور ارچی آئی تواسو بل حق استے آئی سرا قائم ہے بھلے ڈنہ چے ظاہر نہ بھی تھے ڈنہ چے غصہ نہ کہاں ڈنہ چے مردوں نے پیش نداری کی من چون ہوں بھلے توکا چے مضبوط ہیں. تو امی مردوں کے جو استے ڈنہ چے اور توکا چے دو ہی مضبوط ہیں اشانی یک کے استے انسان بہادر امائی رگوشان کے حق کے سر سمجھوتا نہ کہاں دروگ نہ بندی تھے ناجائز کار نہ کہاں جائز کار سر اوشتی جو استے ہوتی جن سر قائم بھی تھی بھلے اسی دمی بھی اگر دمی سڑا بیچارہ بزدل امائی کہ بزدل مردم وتی ذمہ داریاں چے ترسی تھیں بزدل امائیں جو استیں کو لکھیا ڈر ڈر کے زندگی گوازی نہیں تھیں اور کسان کسان ایک اپنچے چے پریشان بھی تھیں اور جو استیں دگرانی گو ملا گب جنا دیوان کنا مسئلہ تو کا روا مسئلہ اینڈل کنا گا آ ترسی تھی آرام آشم بزدل بھلے طاقتور مردم آرا ہر وقتا یہ چیز چارے گی کہ منی طاقت پوزیٹیو استعمال بے گئے نگیٹیو استعمال بے گئے یک مردوں بہادر ہے بھلے غریبوں نے سر ظلم کنا گائے آئی بہادری غلط استعمال بے گئے یک مردوں بہادری بھلے دزی کا نگائیں آج جو استیں بہادری بھلے دزی کا نگائیں تو آئی بہادری سمجھو غلط استعمال بے گئے اللہ خلاف دنیا تو میں بزانا انسان ہر وقتا یا کاری کا بعض ٹائم مردوشی آزاد ہو انسان آزاد نہیں انسان یا شیطان غلامی یا اللہ غلامی یا اللہ بندیں یا شیطان بندیں ماں گوشا عبداللہ مانا شاہ اللہ بندیں تو لتی مردوں اللہ بندیں لتی مردوں شیطان بندیں اور لتی مردوں ذرے بندیں ذر مانا ایشن کہ انو یک مرد میرا اما حساب ذر رسیتے اما حساب کار کا یک کی شرنے کار واسا ذر دن شرنے کار واسا کار کا یک کی خرابے کار خراب بلے بلے سائیں ٹائی پہ مردوں بہادر ہوں چاہے شیطان واسا کار ہیں چاہے اللہ واسا کار ہیں چاہے ذر واسا کار ہیں یہ بہادر ہوں بلے ایشنی بہادری کجا استعمال بے گئے دمی میں بزانا کہ لگتے مردوں وہ تھی بہادریا جو اس نے کولی کہ جج کو تو نہ کہ من چکا بہادر یعنی اور کمپیٹنس بھی تھیں یا اور اسٹیمیٹ بھی تھیں آ یہ نظر کہ منی بہادری چھت چکے ہر وقتہ بہادری مردمہ رہا یہ چیز چارک لوٹی یک کاریا کنگا ساری آئی نتائج ہوتی دیما ہوا یک بہادری مردم جو اسے زمینی حقائق چاری کہ زمینی حقائق من اچھی گوشیں ادا من بری جنگ پکنی ادا بری فیصلہ پکنی ادا بری مردوں نے بچہ مریں تو اگر زمینی حقائق نچارے تئی تو کا انچو قوت نے اس نے دے میں جو اس نے پریقے کو مقابلہ کرنے گئے تئی تو کا انچو طاقت بھی نے اس نے دے میں پریقے کو مقابلہ کرنے گئے تو پھر سب یہ خودکشی ہے. ارچ ٹیما علمی اور زانتی مردم بہادر امائیں کہ آ ہوتی بہادری کجا استعمال کم تو زمینی عقائق کا نظان ہے تئی دیما جو اس نے انچی بلائیں مردمی اوشتا تھا یا کہ انچی بلائیں قومی اوشتا تھا یا کہ انچی بلائیں ملکی اوشتا تھا تو آئی گو میڈک سمجھو تو ہوتی خودکشی کا نگائے بعض ٹائمہ اللہ رسول اگر میں زندگی چاہ رہا ہوں ارچی کے مکہ دور بوتا اللہ رسول ہوتی صحابہ نہ سجا اشتا کہ اے چوڑا جنگ مکہ نے ایون طرح کے جنگ ہوتی دفایا بھی جو ہستے آئی زہمہ مگر بلے شہید بے پروانے وجہ چی وجہ اللہ رسول جانتا کہ منی طاقت انچو نہیں کہ من دیوے کا مقابلہ بھی کنی
اگر دیمے کے مقابلے میں سمجھو نے سجی مرد جنک میں پورے علاقہ پورے قبیلہ پورے جیسے سردار کو مڑک نبی تھی بھلے اللہ رسول مکہ چھ اجرت کا مدینہ نیم کرو تھے مدینہ تو کا ادھے ایک نظام ہی بنانی تھے مسلمان نے تعداد بڑھاؤ مسلمان نے جیسے انچی قوتی بیر کیا غیر مشرکان نے گھوما جیسے مشرکیاں نے گھوما جیسے مقابلہ کت کا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پیغام کہتے ہیں کہ برو جیسے مشرکان نے گھوما مڑی تو ہر قومی بھی تھیں ہر پردے بھی تھیں آپ بزاں کہ مئو اتنی طاقت خجا استعمال کرنے گاؤں بعض ٹائم انڈو گھر پہ چاہ رہا لگتے مردوں کی طاقت مس یوز کا انچی مردوں نے کو روتے میڈیا کو پتہ آج وستے آج ضد اور اسد جو ہستے خاندانی جنگ بنا چکا چکا مردوں میں یہ خوشی مم بہادر ہوں یہ ایشی چار مردوں خوشی آ خوشی مم بہادر ہوں آئی چار مردوں خوشی یعنی یہ تسلسل جاری ہے پورے جو ہستے نسل برباد ہوا تو ہمیں وہ ہر انسان اور چاہ رہے گی کہ من حق سر قائم بوگی بھلے حق کے قائم بوگا بعد منا جو ہستے کوری کہ ایوڑے عمل کرنے کی نہیں کہ منی قوم منی مات منی پیت منی خاندان جو ہستے نقصانتوں کا بہتی بعض عمل بہ بعض جنگ ہستے کتابی جنگ بعض جنگ ہستے زبانی جنگ بعض جنگ ہستے دستی جنگ منا دا اللہ رسول ایک حدیث سے یاد کہتے ہیں کہ اللہ رسول فرمانی کی تو جائے کہہ دیے کارے خراب بہ گئے یا کہ ایک کس طرح ظلم بہ گئے یا کہ ایک مرد میں خراب ہے مرد میں تو سجے نے ساری دست سرا روکا ہے اگر تھی تو طاقت ہستیں تئی چک خراب روگے تو دستر روکانت کرے تئی چک خراب کار کرے گا دستر روکانت کرے چک ظلم کرے گا یہ دستر روکانت کرے بھلے کنچی مرد ظالم بنے تھا کہ آئی تو دستسر روکت نہ کرے تو کہ دستر روکت نہ کرے گران تو ہوتی زبانہ استعمال کا تقریر پہ کہاں آئی بارہ آواز پہ کہاں آئی بارہ مخلوق رہا پہ سمجھائیں آئی بارہ مخلوق کے نظریہ چینج پہ کہاں اگر زبان سر بھی در ترسی تو اس میں زبان سر بھی گپ کو نہ کنی گورا ہوتی دلے تو کہ مہمن کہ یہ مردم خراب ہے مردم بھی اے مردم ظلم کرنے گا اے مردم شرر مردم ہی نہیں اگر اے بھی دلے تو کہتا ہی تی دل بھی مرتا یک مردم ہی شراب اور گائیں ترہ دکھ بے گا نہیں یک مردم ہی چرس کاربار آئیں ترہ دکھ بے گا نہیں یک مردم ہی سود کاربار آئیں ترہ دکھ بے گا نہیں اسی مطلب ہے کہ تی تو کا ایمان جندی نہیں اسی تی ضمیر مرتا تو پجرہ پات کا نماز رہو تھی برات وفتا تی دلے تو کا دکھ نبی پرچہ وفتا نہ آئی تھی تو جو اسے تعلیم حاصل کرنے گئے تی برات چرس کش گائیں تی دلے تو کا اگر دکھ نبی منی برات پرچہ چرس کش گائیں گرام بزن تو بزدلی مردمی گرام تی دلے تو کا ایمان ہے یک بھی اس سے ہی نیسنے کے تو آئی سر گپ پہ کہنے